ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. اور اگر ہم انہیں حکم دیتے کہ یہ اپنے آپ کو قتل کر ڈالیں یا اپنے گھر بار کو چھوڑ کر نکل جاؤ تو ان میں سے بہت تھوڑا ہی ایسا کرتے, اور اگر یہ اس نصیحت پر کار بند ہوتے جو ان کو کی جاتی تو ان کے حق میں بہتر اور زیادہ ثابت قدمی ہوتی, ان کے لیے بہتر اور ثابت قدمی ہوتی, اور اللہ اجر عظیم ان کو نوازتا جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلوں کے مطابق عمل کریں. وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا. بہت بڑی خوشخبری ہے اللہ کی طرف سے ان انسانوں کے لیے جو اپنے مسائل کے اندر فیصلہ کرواتے ہوئے پوچھتے ہیں اس مسئلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا. یہ انٹرنیشنل سوچ, یہ علاقائی سوچ کیا ہے, اجی میں دیوبندی ہوں, بریلوی ہوں, وہابی ہوں, سنی ہوں, محرم کا مہینہ ہے, میں جعفری ہوں, ہمارے مذہب میں کیا ہے, یہ علاقائی سوچ ہے, یہ کنویں کی سوچ ہے, کنویں کا مینڈک اپنے کنویں کو ہی دیکھتا ہے, اسے باہر نہیں پتا. اور ایک عالمی بات کیا ہے, اجی سارے جھگڑوں کو چھوڑو, نہ دیوبندی ہوں, نہ بریلوی ہوں, نہ وہابی ہوں, نہ سنی ہوں, نہ نقشبندی ہوں, نہ چشتی ہوں, نہ قادری ہوں, نہ رضوی ہوں, میرا کوئی مذہب نہیں, میرا مذہب وہ ہے جو اللہ نے محمد کریم پر اتارا ہے. مجھے بتاؤ محمد کا فرمان کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. جس کا مذہب, جس کی سوچ, جس کا عقیدہ, جس کا فیصلہ یہ بن جائے وہ زندگی کے ہر مسئلے کے اندر امام اعظم, امام کائنات, امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو پوچھے, اس کو مانے, اس پہ عمل کرے, جب یہ طریقہ اختیار کرے گا تو مالک بیان فرما رہا ہے وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا, ایسا بندہ پھر سیدھے راستے ہم اس کو عطا کر دیتے ہیں اور وہ سیدھے راہ کا راہی بن جاتا ہے. جس نے رسول اللہ کو چھوڑا صلی اللہ علیہ وسلم, نماز پڑھنے کے طریقے میں رسول کو چھوڑ دیا, شادی کرنے کے طریقے میں ہندوؤں کے طریقے پہ شادی کی, تجارت کا وقت آیا تو یہودیوں کی طرح سود پہ تجارت کی, سیاست کا وقت آیا تو کفار کی جمہوریت کا نظام اختیار کر لیا, ہر مسئلے کے اندر اس نے کوئی چیز ہندوؤں سے لی ہے, کوئی یہودیوں سے لی ہے, کوئی سکھوں سے لی ہے, کوئی کسی سے لی ہے, کوئی کسی سے, مختلف مذاہب سے چیزیں لے کے چوں چوں کا مربع بنایا ہے, صرف نماز پڑھتے ہوئے یہ مسلمان لگتا ہے, باقی ہر کام کے اندر آزاد ہے. یہ بندہ ہدایت کے راستے پہ, ہدایت کے راستے پہ وہی ہے جو کہے زندگی کے ہر مسئلے میں ہر بندے کی بات غلط بھی ہو سکتی ہے, سچی بھی ہو سکتی ہے, صرف امام کائنات, امام اعظم, امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ایسی ہے جو جب بھی بولتا ہے سچ بولتا ہے, اس کے لبوں سے جھوٹ کبھی ادا نہیں ہوا کرتا. اسی لیے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا, جب اپنی نبوت کی اعلان کرنے کے لیے کھڑے ہوئے تھے, میں نے تمہارے درمیان 40 سال گزارے ہیں, حل وجہ تمونی کیذبن, کیا مجھے تو نے زندگی میں کبھی جھوٹ بولتے ہوئے دیکھا ہے, میں صادق ہوں یا کاذب ہوں, سچا ہوں یا جھوٹا ہوں, فیصلہ تم پر ہے اے مکے کے کافروں, بتاؤ میں کیا ہوں. کفار مکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 40 سالہ زندگی کو دیکھنے والے ایک لمحے کے انتظار کیے بغیر فوراً چیخ اٹھے, ما جربنا علیک الکذب, اے پیارے تیری زبان سے ہم نے جھوٹ کبھی سنا ہی نہیں ہے. تو صراط مستقیم پر وہ ہے جو زندگی کے ہر مسئلے میں امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, آپ کا فرمان, آپ کا قول, آپ کا عمل لیتا ہے, زندگی اس کے مطابق گزارتا ہے. اور مالک بیان فرما رہا ہے ومن یطع اللہ والرسول, جو اللہ رسول کی اطاعت کر لے, غور کرنا, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ, کتنے نام آئے جی, 4 آئے, 12 آئے, کسی شیخ, کسی مرشد, کسی حضرت, کسی حاجی صاحب کا ذکر آیا, کسی بڑے صاحب کا آیا, خواجہ صاحب کا آیا, بابا صاحب کا آیا, 2 ہی نام ہیں. صراط مستقیم پہ چلنے والوں کے لیے کتنے نام ہیں, مالک کیا فرما رہا ہے, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ, جو اطاعت کرتا ہے اللہ کی اور اس کے رسول کی, فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ, اللہ اکبر,
کتنا بڑا اللہ کی طرف سے انعام مل رہا ہے. اگر انسان کا مذہب، انسان کا منہج، انسان کی سوچ یہ بن جائے کہ زندگی کے ہر مسئلے کو، زندگی کی ہر مشکل کو، ہر اختلاف کو حل میں نے صرف دو جگہ سے کروانا ہے، قرآن سے آیت مل جائے اپنا اختلاف ختم کر دوں گا، محمد کریم کا فرمان مل جائے اختلاف ختم کر دوں گا. جب سوچ یہ بن جائے، جب عقیدہ یہ بن جائے، جب منہج یہ بن جائے، جب لوگوں کی ڈھنڈوریوں سے نکل کر، لوگوں کی دکانداریوں سے نکل کر، لوگوں کے کھوکھوں سے نکل کے، گاؤں میں دیکھا ہے نا آپ نے بسکٹ والے کا کھوکھا، جوتی ٹھیک کرنے والے کا کھوکھا کہتے ہیں، لکڑی کا چھوٹا سا دربہ بنا کے ایک بیٹھا ہوتا ہے بیچ میں، ہیں یہ کھوکھے ہیں، ان سے نکلو. یہ دیوبندیت کا کھوکھا ہے، یہ بریلویت کا ہے، یہ سنیت کا ہے، یہ شیعیت کا ہے، یہ وہابیت کا ہے، یہ جعفریت کا، یہ مولویوں نے دھندا چلانے کے لیے کھول رکھے ہیں. انٹرنیشنل بات کیا ہے کہ کائنات میں پوجا کرنی ہے عرش والے کی، طریقہ لینا ہے مدینے والے کا، اللہ کے علاوہ پوجا کسی کی نہیں اور محمد کے علاوہ طریقہ کسی کا نہیں صلی اللہ علیہ. اس سے کوئی اختلاف کر سکتا ہے؟ میں اس کو عالمی بات، انٹرنیشنل بات کیوں کہہ رہا ہوں؟ اس سے نہ پاکستان والے اختلاف کر سکتے ہیں، نہ انڈیا والے، نہ سعودیہ والے، نہ کشمیر والے، نہ برطانیہ، دنیا میں کوئی بندہ اس سے اختلاف، اور باتوں سے اختلاف ہو سکتا ہے. ایک کہتا ہے میں چار مانتا ہوں، ایک کہتا ہے میں بارہ مانتا ہوں، ایک کہتا ہے میں دس مانتا ہوں، ایک کہتا ہے میں بیس مانتا ہوں، ایک کہتا ہوں میں حاجی صاحب کو، وہ کہتا ہے میرا لسوڑی شاہ، وہ کہتا ہے میرا پھس بڑے، ان سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اللہ کا قرآن جہاں پر آ جائے اور امام کائنات محمد کا فرمان جہاں پہ آ جائے، اس سے کوئی اختلاف نہیں کر سکتا. اور جو اختلاف کرتا ہے اللہ کہتا ہے فلا وربک لا یؤمنون، جو محمد کے فیصلوں سے اختلاف کرتا ہے اللہ اس کے ایمان کا انکار کر رہا ہے. اس پر ملتا کیا ہے؟ اللہ رسول کی اطاعت پہ آئیے، قرآن سے پوچھیں، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، یہ وہ مبارک لوگ ہیں، یہ وہ عظیم لوگ ہیں جو اللہ کی اطاعت کرتے ہیں، رسول اللہ کی اطاعت کرتے ہیں. فَأُولَئِكَ یہ وہ لوگ ہیں، مَعَ الَّذِينَ یہ قیامت کے دن ان کے ساتھ ہوں گے، أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ جن پر اللہ نے انعام کیا. وہ کون ہیں؟ وہ کون ہیں؟ مِنَ النَّبِيِّينَ والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا، جو اللہ اور اس کے رسول کی، مشکل کام ہے. کیوں جی مشکل کام ہے اللہ رسول کی بات ماننا، اپنے اپنے فرقوں سے باہر نکلنا، اپنی بنائی ہوئی دکانداریوں کو چھوڑنا اور اللہ اور اس کے رسول کی بات پہ آ جانا کوئی مشکل کام ہے؟ نماز پڑھنے کا وقت آیا، کوئی جی مولوی صاحب بہت عرصے جھگڑا کر لیا، اب مجھے بخاری شریف سے دکھاؤ اللہ کے نبی کا طریقہ کیا ہے، مسلم شریف سے دکھاؤ نبی کا طریقہ کیا ہے، رسول اللہ کی حدیثیں سناؤ، نکاح کرنا ہے نبی کا طریقہ بتاؤ، طلاق دینی ہے نبی کا طریقہ، ایک ایک عمل، حج کرنا ہے نبی کا طریقہ، کاروبار کرنا ہے نبی کا طریقہ، لین دین کرنا ہے نبی کا طریقہ. جب نبی کے رنگ میں رنگے جاؤ گے مالک انعام کیا دے گا؟ یہ قیامت کا دن ہوگا جب اللہ کے دربار میں اٹھائے جائیں گے ایسی سوچ، ایسا منہج، ایسا عقیدہ اپنانے والے کہ بس اللہ رسول کی تباہ کرنی ہے. یہ اللہ فرماتا ہے میں ان کو نبیوں کا پڑوسی بناؤں گا، میں ان کو صدیقین کا پڑوسی بناؤں گا، میں ان کو شہیدوں کا پڑوسی بناؤں گا، میں ان کو اولیاء اللہ کا پڑوسی بناؤں گا، نیک لوگوں کا پڑوسی بناؤں گا. مالک کہتا ہے اس سے پیارا پڑوس اور کس کا ہو سکتا ہے؟